السلام علیکم ورحمت اللہ محترم ناظرین آپ لوگوں خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اس ویڈیو میں میں آپ کو بہت ہی خاص اور بہت ہی اچھی میڈیسن کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں محترم ناظرین اس سے پہلے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل حکیم محمد خان سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل کے بٹن پر بھی لازمی کلک کریں آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو بار وقت میسر ہو سکے محترم ناظرین چلتا ہوں اپنے ٹاپک کی طرف میں آج آپ کو دکھانے جا رہا ہوں یہ چیسٹ سٹون کیپسول ہیں ہمارے پاس یہ نزلہ زکام اور سانس کی تمام جملہ تکالیف کے لیے بہت ہی زبردست ہیں اگر کسی کو چھاتی کا مسئلہ ہے الرجی ہے نزلے کی الرجی ہے نزلہ زکام ہے کھانسی ہے الرجی کی تمام امراض اس کے لیے بہت ہی زبردست ہے گلے کی خارش چھاتی کی جکڑن اور محترم ناظرین یہ جو ہے ایک کیپسول استعمال کرنا ہوتا ہے ایک صبح ایک شام پانی سے نا اگر آپ یہ استعمال کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ محسوس ہوگا محترم ناظرین یہ کافی استعمال ہو رہا ہے ہم نے کافی مریضوں کو استعمال کروایا ہے کافی طرح ہم نے منگوایا ہے یہ بہت ہی اچھی چیز ہے بہت ہی زبردست ہے آپ ایک دو دن استعمال کریں گے تو آپ کو فائدہ اس کا محسوس ہوگا اس کے ساتھ میں آپ کو دکھانا چاہوں گا یہ ہمارے پاس بچوں کے لیے ہے بیبی ٹینک یہ ابکری کی میڈیسن ہے اور بہت ہی زبردست ہے ٹانسل کے مریضوں کے لیے بھی بہت زبردست چیز ہے بچوں کے لیے بہترین اینٹی بیوٹک ہے محترم ناظرین یہ بھی چھاتی کی امراض کے لیے ہے اگر چھاتی میں بلغم جم گیا ہو اور سانس میں مشکل ہو تو اس کے لیے استعمال کریں بیبی ٹانک اس کے ساتھ میں آپ کو ایک اور سیرپ کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں یہ ہمارے پاس شفا حیرت موجود ہے یہ بھی کھانسی کے لیے گلے کی خراش گلے کی تمام امراض کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے اور کافی لوگوں نے استعمال کیا ہے بہت مستفید ہوئے ہیں محترم ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی زبردست چیز ہے شفا حیرت کے نام سے یہ گلے کی تمام امراض دورے والی کھانسی کالی کھانسی اس کے لیے بہت ہی زبردست چیز ہے اور اس کے علاوہ ہمارے پاس مردانہ کمزوری کے لیے بھی کافی ساری ادویات موجود ہیں تلائے مکوی اور گولڈن ٹیبلٹ اس کے علاوہ تلائے سرخ ہے تلائے اعظم ہے اور صفحہ مغلظ بھی موجود ہے ہمارے پاس اگر ہم سے کوئی چیز آپ آن لائن منگوانا چاہیں تو ہمارا نمبر سکرین پر آ رہا ہے وہاں سے آپ ہمیں رابطہ کر کے پوری تفصیلات بتا کے کسی قسم کی کسی مرض کے لیے ادویات منگوانا چاہیں تو منگوا سکتے ہیں اور محترم ناظرین اس کے علاوہ آپ سے گزارش کرتا چلوں اگر کوئی آدمی چیک اپ کرانا چاہے تو ہمارے حکیم صاحب یہاں موجود ہوتے ہیں حکیم محمد خان صاحب 40 سال سے یہ کام کر رہے ہیں اور کافی تجربہ ہے نبض شناس ہیں چہرہ شناس ہیں اور محترم ناظرین اگر آپ چیک اپ کرانا چاہیں تو آپ تشریف لا سکتے ہیں ہم سے رابطہ کر کے ہمارے دوا خانہ پر تشریف لائیں اور ہماری ادویات سے مستفید ہوں اسی پر آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم